سنہری فکرے کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ دوستو، خشک میوہ جات تقریباً ہر رمضان کی افطاری کے دسترخوان پر لازم ہوتے ہیں۔ اسی طرح انہیں سحری میں بھی لازم و ملزوم سمجھا جاتا ہے۔ خشک میوہ جات میں وٹامنز، پروٹینز اور غذائی ریشے ہوتے ہیں۔ یہ زیادہ کیلوریز والے ناشتے کا مثالی متبادل ہیں۔ غذائی ماہرین کے مطابق رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں خشک میوہ جات کھانے سے جسم کو قدرتی شکر فراہم کرنے میں مدد ملتی ہے، جو کہ توانائی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تاہم انہیں اعتدال سے استعمال کرنا چاہیے اور زیادتی سے بچنا چاہیے۔ جو چیز خشک میوہ جات کو تازہ پھلوں سے نمایاں کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انہیں طویل عرصے تک محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ ان میں پیچیدہ اور سادہ کاربوہائیڈریٹس، فائبر، وٹامنز اور اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جسم کو روزے کے اوقات میں ضروری غذائی اجزاء فراہم کرتے ہیں۔ خشک میوہ جات بہت سے مسائل جیسے موڈ کو بہتر بنانے، جلد کی صحت کو بڑھا کر عمر میں کمی نظر آنے کے لیے اور ہاضمہ کو بہتر بنانے میں معاون ہیں۔ یہ بے چینی اور ڈپریشن میں بھی مفید ہیں۔ آئیے سب سے زیادہ مقبول خشک میوہ جات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ کھجور۔ یہ آئرن کا ایک بڑا ذریعہ ہے اور شکر سے بھرپور ہوتی ہے۔ فائبر سے بھرپور ہونے کی وجہ سے قبض ہونے سے روکتی ہے۔ یہ جگر اور سر درد کا بھی علاج ہے۔ یہ جسم کو توانائی فراہم کرتی ہے۔ خوبانی۔ خشک خوبانی وٹامن اے اور وٹامن ای سے بھرپور ہونے کی وجہ سے بینائی کو بہتر بناتی ہے۔ یہ مدافعتی نظام کو مضبوط کرتی ہے۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہے اور ہاضمہ کو بہتر کرتی ہے، جس سے قبض کے امکانات کم ہو جاتے ہیں۔ یہ جلد کی نگہداشت اور ہڈیوں کی صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ کشمش۔ کشمش میں فائبر پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ہاضمے میں معاون ہے۔ وٹامن بی سے بھرپور ہونے کی وجہ سے اعصابی افعال کو بڑھاتی ہے۔ اس میں پوٹاشیم، کیلشیم اور فاسفورس جیسے متعدد معدنیات موجود ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے۔ انجیر۔ انجیر فائبر سے بھرپور ہونے کی وجہ سے قبض سے بچاتی ہے۔ یہ خون میں شکر کی سطح کو برقرار رکھتی ہے اور کولیسٹرول لیول کو کم کرتی ہے۔ آڑو۔ اس میں بہت سے معدنیات اور وٹامنز پائے جاتے ہیں جو صحت کے لیے اہم ہوتے ہیں اور قبض سے بچاتے ہیں۔ خشک آڑو میں وٹامن کے اور دیگر مرکبات ہوتے ہیں جو ہڈیوں کی کثافت کھونے سے بچانے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ جسم میں نقصان دہ ریڈیکلز کے کردار سے لڑنے اور انہیں بے اثر کرنے کے عمل میں اہم ہیں۔ خشک آڑو کھانے سے دل کی صحت میں بہتری آتی ہے۔ یہ عمر بڑھنے کے عمل کو سست کرتا ہے۔ خشک آڑو کو ضرورت سے زیادہ استعمال نہ کریں کیونکہ اس سے اسہال ہو سکتا ہے۔ اہم مشورہ۔ ان تمام فوائد کے ساتھ ڈاکٹرز اور غذائی ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ خشک میوہ جات زیادہ نہ کھائیں۔ ہر قسم کے زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 دانے کافی ہیں۔ اسی طرح ایک کھانے کا چمچ کشمش روزانہ لی جا سکتی ہے۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔